اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈکری سول کورٹ میں استعمال ہوتی ہے کرمنل کورٹ میں استعمال نہیں ہوتی اور جو ججمنٹ ہوتا ہے نا یاد رکھنا چاہیے گا وہ اپیل لیبل نہیں ہوتا ہے یا ڈکری اپیلیبل ہوتی ہے یا آرڈر اپیلیبل ہوتا ہے ٹھیک ہے نا اچھا ایگزیکیوشن جو ہوتا ہے یاد رکھیے گا ججمنٹ کی نہیں ہوتی ہے آرڈر کی یا ڈگری کی ایگزیکیوشن ہوتی ہے ڈگری کی دو ٹائپس ہوتی ہیں پریلیمنری ڈگری اور فائنل ڈگری کورٹ کا ایڈجوڈیکیشن ڈگری میں ضروری ہے یعنی ایڈمنسٹریٹو آرڈر نہیں ہوتا ہے بلکہ یہ کورٹ کا جوڈیشل مائنڈ استعمال ہوتا ہے اس میں ڈراپ ہوتا ہے ڈیٹرمائن رائٹس آبلیگیشن پارٹیز کے کنکلوسولی ہوتے ہیں ڈیٹرمائن کسی کی کیا رائٹس ہیں کیا کسی کیا ڈیوٹیز ہیں آبلیگیشن کیا ہیں آبلیگیشن کہتے ہیں ڈیوٹی کو ڈگری پریلیمنری اور فائنل ہوتی ہے میں نے بتا چکا ہوں آپ کو ریجیکشن آف پلینٹ جو ہے وہ ڈگری میں شامل ہے اسے ڈگری کہتے ہیں آرڈر جو ہے وہ اپیلیبل ہو تو اس کو ڈگری نہیں کہتے اگر کوئی بھی آرڈر اپیلیبل ہے وہ ڈگری نہیں ہوگا سوٹ ڈسمس کر دیا جائے تو اس کو ڈگری نہیں کہتے اپیل پریلیمنری ڈگری کی بھی ہو سکتی ہے فائنل ڈگری کی بھی ہو سکتی ہے کبھی کبھی پریلیمنری ڈگری فائنل ڈگری جب بن جاتی ہے اگر آپ ڈیز اپیل کے ضائع کر دیں تو وہ فائنل ڈگری بن جائے گی یا کورٹ اس کو فائنلی ڈسپوز آف کر دے کیس کو تو یہ پریلیم ڈگری کو فائنل ڈگری ہی کہیں گے کون سی ہے ڈراپ بنے کنکلوسو ہوتی ہے ایڈجوڈیکیشن آف کورٹ ہوتا ہے ڈیٹرمائن رائٹس اینڈ ابلیگیشن آف پارٹیز ہوتی ہے اور اس پہ سوٹ ہونا ضروری ہے اپلیکیشن پہ ڈگری جو ڈسمس ہوتی ہے اپلیکیشن وہ ڈگری نہیں ہوتی ہے یاد رکھیے گا ٹھیک ہے نو سوٹ نو ڈگری اچھا اپلیکیشن آربیٹریشن کے لیے جو اپلیکیشن دی جاتی ہے وہ آربیٹریشن کا لا ایسا ہے وہ کہتا ہے کہ اپلیکیشن کوئی سوٹ مانتا ہے اس لیے اس پہ جو ڈیسیجن ہوتا ہے وہ ڈگری ہوتا ہے اور ایک اور چیز یاد رکھیے گا ججمنٹ کے بعد ڈگری بنتی ہے ججمنٹ یا تو آرڈر کی شکل میں ہوتا ہے یا ڈگری کی شکل میں ہوتا ہے کورٹ کا ٹھیک ہے یہ بھی یاد رکھیے گا اوپر یا جو میں نے سمجھایا ہے یہ ٹھیک ہے نا ججمنٹ کیا ہو سکتا ہے ججمنٹ ہے یہ یا تو آرڈر میں ہو سکتا ہے یا ڈگری میں ہو سکتا ہے پھر دیکھیے کیا ہے اگر نان اپیئرنس پہ کورٹ میں جو کیس ڈسمس ہوا ہے وہ ڈگری نہیں ہے وہ آرڈر ہے انڈیجنس کے لیے یا پراپر کے لیے کسی نے اپنی اپیل سوری اپلیکیشن دی اپیل نہیں اپلیکیشن دی ہے وہ ڈسمس ہو گئی ہے وہ بھی کیا نام ہے اور ڈگری نہیں ہے ہاں لمیٹیشن پہ فریم آف سوٹ پہ پارٹیز کے اسٹیٹس پہ کورٹ کی جورسڈکشن کے اوپر جو ڈیسیجن ہوا جو ججمنٹ آیا ہے اس کی ڈگری بنے گی سمجھ میں آ گیا یا نہیں